समझ नहीं आ रहा, और हमारा इधर भाग के लेने नहीं गया। तुम लोगों ने, मैंने पहले कहा है, कुल नफ्सुन ज़ायक़ातुल मौत, तुम लोगों ने तो ये लिख के रखा हुआ फलाना बंदा फलाने टाइप मरेगा, फलाने टाइप नहीं मरेगा। मैं आपको इमरान खान साहब की फुटेज दिखा सकता हूँ, ऑन एयर दिखा सकता हूँ, जिस पे इनके साथ एक खातून मौजूद है, और जो खातून ये कह रही है नौज़ुबिल्लाह, वो ये कह रही है कि इमरान खान जौन सा है वो अल्लाह ना करे वो इस सदी का पैगंबर है। इस तरह की बातें करना, इस तरह के मामलात करना, तरीके इंसाफ हो चाहे कोई भी पार्टी हो, एजाज साहब आज कहने को दिल कर रहा है और आपको बता रहा हूं, उसने यहां पे ही रह जाना है। आप फिर जब उसको दीन का टच दें, इस्लामिक टच दें, ये दें, इस तरह करने से कभी मामलात नहीं होते। मुस्लिम लीग नून वो है कि जिसने इस मुल्क को एटमी कुव्वत बनाया, आपके मेट्रो लाई, ऑरेंज लाई, सी पैक लाया, और आज जिस इस्लामाबाद में आपके स्टूडियो में बैठा हूं मैं, जिधर से मैं अभी आया हूं, जो रास्ते में हमारा मेट्रो का स्टेशन था, इनकी 3.5 साल हुकूमत रही है, क्या वो नवाज शरीफ ने किसके लिए बनवा दिया था? चले अभी तक उसकी जो हालत है। प्रोग्राम हमारा जारी है नाज़रीन, यहाँ पे बात एक छोटे से ब्रेक का। नाज़रीन, राय साहब क्या वजह है कि आप भी इस वक्त जो है ना वो सिर्फ अपनी जो है ना वो सियासी बका की एक जंग लड़ रहे हैं, अपने आप को मनवाने के चक्कर में हैं, लेकिन इस वक्त जो हमारे खास तौर पे कराची के हालात देख रहे हैं, उसके अलावा बलूचिस्तान के हालात देख रहे हैं, पंजाब में भी आपकी गवर्नमेंट है, लेकिन हमें वो सैलाब ज़दगान जो हैं उनकी उस तरह की आप लोग हेल्प नहीं कर रही जो कि वाकई एक होनी चाहिए थी। क्या वजह है इसकी? देखिए राय साहब, हालात तो तब स्टेबल होंगे ना जब आप फेयर एंड फ्री इलेक्शन की तरफ जाएंगे। इस वक्त जो सैलाब की सूरत हाल है, वो जो करंट गवर्नमेंट है ये उसकी जिम्मेदारी है। क्या ये अपनी जिम्मेदारी? लेकिन देखिए पंजाब में तो आपकी भी गवर्नमेंट है। देखिए पंजाब में जो गवर्नमेंट है वो तो रिसेंटली चंद दिनों की बात है, अभी तो उन्होंने इख्तियार संभाला है, और ओवरऑल तो ऊपर तो इनका इख्तियार है। मैं सिंपल सी एक बात कहता हूँ राय साहब, ये जितने मसाइल है ना पाकिस्तान के अंदर, इसका वाहिद हाल फेयर एंड फ्री इलेक्शन है, और फेयर एंड फ्री इलेक्शन की तरफ ये अब इस वक्त जाना नहीं चाहते क्योंकि हालात जो है वो इनकी कंट्रोल में नहीं है। ये सिर्फ एक बात चाहते हैं कि किसी तरह टेक्निकल तरीके से इमरान खान को जो है ना वो ग्राउंड से बाहर किया जाए। तो वो फिर कहते हैं कि सुनियां हो जान गलियां मिर्जा यार फिरे, ਅਸੀਂ कल्ले रह जाइए थे, कल्ले ही इलेक्शन लड़िए थे, कल ही इख्तिदार ले जाइए। इस तरह नहीं हो सकता। 22 करोड़ आवाम है इस मुल्क की, उस 22 करोड़ में कम से कम 15 करोड़ इस वक्त इमरान खान के पीछे खड़ी है। और देखें, आप मेजॉरिटी को ये नहीं कह सकते कि ये इनकी सोच गलत है जी, आप मुसल्लत नहीं कर सकते राय। ये जमहूरियत है, पाकिस्तान के अंदर एक जमहूरी सिस्टम है और लोग इस चीज को सोच भी रहे हैं और समझ भी रहे हैं। इमरान खान के पीछे जो 15 करोड़ खड़े हैं, वो उसका क्या मतलब है कि वो ऐसे ही है, उनको कुछ समझ नहीं है कि पाकिस्तान का मुफाद क्या है। पाकिस्तान का मुफाद इसी में है कि फेयर एंड फ्री इलेक्शन करा दिए जाएं। और ये जो इम्पोर्टेड हुकूमत आई है ना, ये जो मांगे तांगे की आप लेके आए हैं, जो अमेरिका से भी मदद आ रही है, जो दूसरे मुल्कों से भी आ रही है, और आप उसकी ताकत की बुनियाद पर आपने आके चलती हुकूमत को चलता किया है, जिसके पीछे अवाम का मैंडेट था। और आपने देखे ना, आप जमहूरियत की बात करते हैं जी, मेरे भाई भी बैठे हुए, आपने जमहूरियत को तस्लीम किस दिन किया था जी? जिस दिन इमरान खान ने इख्तियार संभाला उस दिन आपने वोटिंग शुरू कर दी, उसको पहले दिन तकरीर नहीं आपने करने दी। आप कहां से जमहूरी हो गए? जमहूरी तो वो है कि वो आज भी कहता है कि आप फेयर एंड फ्री इलेक्शन कराएं, इख्तियार अगर अवाम मुझे देती है तो मैं इख्तियार में वापस आता हूँ, अगर आपको देती है तो आप आए, हम भी तस्लीम करेंगे। लेकिन शर्त यह है कि फेयर एंड फ्री इलेक्शन सबके लिए एक जैसा होना चाहिए। बिल्कुल, हम इलेक्शन लड़ने के लिए तैयार हैं, ये कल अनाउंस करें, हम इलेक्शन लड़ने के लिए तैयार हैं, ले जाए इख्तियार अवाम की ताकत से लेना, इस तरह नहीं लेके जा सकते। भाई आपसे अगर मैं दोबारा आता हूँ कि अगर मैं मौजूदा गवर्नमेंट की बात करता हूँ तो सबसे ज्यादा रेवेन्यू जो था वो आपके डिपार्टमेंट से जाता था, लेकिन इस वक्त जो मटीरियल की प्राइस इस कदर बढ़ चुकी है कि आम आदमी के लिए बड़ा नामुमकिन हो चुका है। तो जो हमारे कंस्ट्रक्शन के प्रोजेक्ट थे उनके बारे में क्या कहते हैं कि क्या वाकई वो अभी जारी है या रुक चुके हैं? अभी राजा साहब, अगर आप बड़े प्रोजेक्ट्स देखें बैरियर टाउन में, डीएचए में, इस्लामाबाद में, डिफरेंट जगहों पे जो हाई राइज बिल्डिंग बन रही है उसमें 90% प्रोजेक्ट इस वक्त रुक चुके हैं, उनके काम रुक चुके हैं, क्योंकि उन्होंने जो कॉस्ट लगाई थी वो उस वक्त काफी अभी वेरी कर रही है। ऑलमोस्ट 40 to 50% इंक्रीज हुआ है। अगर आप सरिये को देखें तो 3-4 महीने पहले कोई 1,60,65,000 टन था, इस वक्त 2.25 टन पे पहुंच चुका है। आपकी सीमेंट की बोरी 600-650 से 1,50 पे आ गई है। आपकी हर चीज की कॉस्ट काफी बढ़ चुकी है, इस वजह से काफी कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट रुक चुके हैं।
ایون کہ جو لوگ اپنا گھر بنا رہے تھے وہ بھی موسٹلی لوگوں کا جن کا گھر کا بجٹ بن رہا تھا 60 لاکھ میں 70 لاکھ میں کمپلیٹ ہونا تھا، وہ 80-90 لاکھ 1 کروڑ پہ جا کے پہنچ گیا، ان کے پروجیکٹ بھی رک گئے. اس وجہ سے آپ کی بے روزگاری میں اضافہ ہو کی رہا ہے. بات کرتا ہوں تو اس کے ساتھ اور بھی بہت سی چیزیں ریلیٹڈ ہے، بہت سے ادارے ریلیٹڈ ہے، ان کا کیا پھر آپ سنیں؟ دیکھیں آپ کی کنسٹرکشن فیلڈ کے ساتھ ڈائریکٹ 30-40 انڈسٹریز ہیں، اور اگر آپ انڈائریکٹ دیکھا جائے تو یہ کوئی 150-200 کے قریب انڈسٹریز ہیں جو آپ کی کنسٹرکشن کو بالکل انڈائریکٹ ٹچ کر رہی ہیں. کنسٹرکشن رکنے کی وجہ سے آپ کی باقی ساری انڈسٹریز بھی اس وقت رک چکی ہیں اور بہت مسائل بن گئے ہیں لوگوں کے لیے. اور دیکھیں اگر کسی میں ملک نے ترقی کرنی ہو تو کبھی بھی اگر آپ آج چائنا کو دیکھیں وہ سپر پاور بننے کے قریب ہے یا تقریباً بن چکا ہے. وہ اپنی فوج کے بل پہ نہیں بنا. یہ نہیں کہ اس کے پاس دنیا کی سب سے اچھی فوج ہے یا ہائی ٹیکنالوجی ہے. وہ اپنے اسکالرس کی وجہ سے یا اپنے پروفیسرز کی وجہ سے یا اپنے علماء کی وجہ سے نہیں بنا. وہ اپنے اکانومی کی وجہ سے اس وقت سپر پاور بنا ہے. اگر اس وقت دنیا کی سب سے بڑی آبادی ہے چائنا کی، کوئی 1.5 ارب کے قریب آبادی ہے، لیکن اکانومی اسٹرانگ ہونے کی وجہ سے وہاں پہ کوئی بھوک سے نہیں مرتا. آپ کی اکانومی پہ فوکس ہونا چاہیے. اس وقت ساری جنگ جو ہے وہ اکانومی کی جنگ ہے. اگر آپ کی اکانومی اسٹرانگ ہے تو آپ ایک اسٹرانگ ملک ہے، آپ کو کوئی شکست نہیں دے سکتا. اگر آپ اکانومی آپ کی ویک ہے تو آپ کے پاس جتنے بھی بڑے ویپن ہوں، عراق کو دیکھیں نا، عراق کے پاس بہت بڑے ویپنز تھے، لیکن آج عراق کا کیا حال ہے؟ آپ کی اکانومی اسٹرانگ ہونی چاہیے تبھی ہم کچھ کر سکتے ہیں. تبھی آپ کچھ کر سکتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. ملک صاحب مجھے یہ بتائیں کہ میاں صاحب کی بڑی چکریاں ہوئی ہیں، میاں صاحب کو آپ واپس لانا چاہ رہے ہیں، کیا واقعی تو میاں صاحب واپس آئیں گے یا کہ صرف آپ رائے صاحب اس کا بھی جواب دیتے ہیں؟ پہلے میں آپ کو جواب دوں. میں یہاں پہ بیٹھا ہوں، مسلم پارٹی کو میں نے ریپرزینٹ کرنا ہے، میں نے ان کی 2 باتیں آپ کو آپ کے سامنے رکھنی ہے. اس کا بھی جواب دیتا ہوں. پہلے میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ انہوں نے ابھی آپ کو بتایا، میں نے بات کرنی ہے آپ کے سامنے، دلیل کے ساتھ بات کروں کہ یہاں پہ ڈی چوک پہ عمران خان صاحب کتنے دن بیٹھے رہے. اسلام آباد میں بیٹھے ہیں، ہمارا اسٹوڈیو اسلام آباد میں ہے، آپ کے پاس نزدیک ہے. کتنے دن بیٹھے رہے آپ بتائیں؟ جتنے دن وہ یہاں پہ بیٹھے رہے اتنے دن یہ جمہوریت کا تقاضا تھا کہ قائد ہمارا میاں محمد نواز شریف اسی ٹی وی پہ بیٹھ کے دیکھ رہا تھا، اسی پنجاب ہاؤس سے میں ساتھ بیٹھا ہوا تھا. کیا باتیں، کیا خلفشات ہو رہی تھی. اور ایک بات میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اپنی انا کا مسئلہ عمران خان نے خود بنا کے رکھا ہوا ہے. اپنی انا کا مسئلہ میں نہایت ادب سے کہتا ہوں، عمران خان صاحب کہتا ہوں، کیونکہ میرے قائد نے مجھے شائستگی سکھائی ہے، محبت سکھائی ہے، امن نوازی سکھائی ہے، پیار سکھایا ہے، اخلاق سکھایا ہے. میں یہ نہیں کہوں گا کہ میں اوئے اوئے ای کر کے بات نہیں کروں گا. جیسے کل کے جلسے کے اندر شیخ رشید صاحب نے کہا جو اصلی اور نسلی ہے وہ ہمارے ساتھ ہے. انہوں نے پوری قوم کے اوپر. اور مجھے یہ بات آپ بتائیں کہ اس ملک کے اندر کتنے بندے ہیں؟ 15 کروڑ بندے آپ نے گن کے رکھے ہیں کہ 15 کروڑ بندے عمران خان کے پیچھے کھڑے ہوئے ہیں. مجھے بتائیں آپ، یہ لوگوں کے اندر تفرقات ڈالنا، اس طرح کی باتیں کرنا معاشی طور پہ اور معاشرتی طور پہ، لیکن وہ دعویٰ تو آپ میری بات میری بات نہیں ہوتے. معاشی طور پہ اور معاشرتی طور پہ، معاشی طور پہ اور معاشرتی طور پہ آپ عمران خان صاحب نے اس ملک کو تباہ کر دیا ہے. عمران خان صاحب کی وہ مثال ہے ایک لوکل بس میں جس طرح ایک پھکی فروٹ پھکی بیچ رہا ہوتا ہے نا، آپ اپنی تقریر کی نکال کے دیکھ لیں، تجزیہ کریں، میرٹ پہ کریں، بات کریں، میرٹ پہ کریں. وہ جیسے پھکی فروٹ سے ایک پھکی بیچ رہا ہوتا ہے، وہ بہت سارے باتیں کرتا ہے، زمین کو آسمان کے ساتھ ملا دیتا ہے، این ہوئے گا، این ہوئے گا، اون ہوئے گا، وہ پھکی بیچتا ہے اور چلا جاتا ہے. اور جو آج یہ مسئلہ امپورٹڈ حکومت کی بات ہو رہی ہے، امپورٹڈ حکومت، آپ یہ امپورٹڈ، مجھے اس کی کوئی دلیل دے، بات ثابت کریں، ہمیں بتائیں. عمران خان صاحب اپنے جلسوں کے اندر آپ نے پہلے نیوٹرل کہا، پھر نیوٹرل کو جانور کہا، پھر کیا سے کیا نہیں بات ہوئی. ہم بھی اس بات پہ سوچنے پہ مجبور ہو گئے آخر کیا وجہ ہے کہ اتنا انوکھا لاڈلا ہے، نہ کوئی پوچھتا ہے، نہ اس کو کوئی دیکھتا ہے. اور آج جب یہ تقریر ہوئی، آج جب میں عدالت عظمیٰ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، آج میں عدلیہ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے یہ خود نوٹس لیا ہے، اور یہ اس پہ اندر بات ہے، اس پہ میں تقریر بحث نہیں کرتا، لیکن صرف آپ کو اس میں یہ بات یہ بتانا چاہتا ہوں جو حقائق ہیں. وہ حقائق یہ ہیں کہ ایک بندہ کہ جی میں نے خود ہی 9 سیٹوں سے الیکشن لڑنا ہے، تو آپ کی اپنی لڑنا ہے نا. آپ کی 9 سیٹیں نہیں ہیں عمران خان صاحب، یہ 9 حلقے ہیں. ان 9 حلقے سے جب آپ الیکشن لڑیں گے تو آپ کو اپنی سیٹ رکھنی ہوگی، باقی آپ کو چھوڑنی ہوگی، پھر دوبارہ آپ اس پہ الیکشن کرائیں گے. یہ کس کا بجٹ ہے؟ یہ کس کا ہے؟ یہ ہم غریبوں لوگوں کا بار بار یہ پتری تماشا آنکھ میں چولی اس طرح نہیں. آپ بات اگر کئی لوگ یہ بھی کہتے ہیں، یہ بات کرنا ضروری ہے آج آپ سے چینل کے توسط سے کہ مریم نواز 9 حلقوں سے الیکشن لڑ جائے گی،
تو مولانا فضل الرحمان رکھ لے لڑ جائے جی, ٹھیک ہے, فلانا لڑ جائے گی فلانا. یار مجھے آپ یہ بتائیں کہ جو ہم ایک بندہ جب ممبر نیشنل اسمبلی بن کے جاتا ہے تو ہمارے لیے قانون بنانے جاتا ہے, ہمارے لیے اسکول بنانے جاتا ہے, ہماری یونیورسٹی بنانے جاتا ہے, ہمارے لیے کام کرنے کے لیے جاتا ہے کہ وہاں پہ یہ گیو اینڈ ٹیک ہے, 6 بندے یہ لڑے, 7 بندے وہ لڑے. ملک صاحب آپ یہ ذاتی انا ہے. دیکھیں اگر وہ ذاتی نہ ہے یا بدنیتی ہے تو آپ 135 لوگوں نے استعفے دیے, ان میں سے 9 کو ہی آپ نے کیوں چوز کیا, کیوں ان پہ آپ چاہ رہے تھے کہ انہی کی آپ نے ریزائن ایکسپٹ کیے, باقیوں کی کیوں نہیں؟ چلے ہم نے آپ کے توسط سے میں یہ بات پہ طور پہ کہتا ہوں, آپ کہتے ہیں کہ ہم نے ان 9 کو چوز کیا, ٹھیک ہے, آپ کہتے ہیں چلے ہم نے 9 کو کیوں چوز کیا, ہم نے غلط کیا. اس پہ رائے صاحب اس پہ دیکھیں, اس پہ یہ بات ہے, میں تو لکھ نہیں رہا کچھ بھی, زبانی آپ کو بات بتا رہا ہوں. اس میں یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ الیکشن کرائیں, فری الیکشن ہو, اس پہ ہمیں ہیں. یہ جو الیکشن کمیشن تھا, یہ جو آپ نے بات کی نا 9 حلقوں کی, میں نے تو نہیں کی, آپ نے کی نا 9 سیٹوں سے, وہ 9 سیٹیں کس سے جیتی, کس سے جیتی؟ پی ٹی آئی کی تھی. تو پی ٹی آئی سے تو میں نہیں ہوں, میں تو نون کا ہوں نا. جب پی ٹی آئی نے وہ 9 سیٹیں جیتی تو آپ نے ان سے کوشچن کر لیا کہ کیا وجہ کہ آپ نے 9 بندوں کو وہ ٹکٹ دی ہیں, انہیں 9 کو آپ نے دے دی ہیں, اور لوگوں نے اور آپ کو اس میں سے آپ کے جو بندے ہیں, ہمارے جو بندے ہیں وہ ہار گئے ہیں اور 9 سیٹیں وہ جیت گئے. وہ 9 سیٹیں, اس کے علاوہ وہ 20 سیٹیں جو جیتی ہیں, جس کے اندر وہ عمران خان پاکستان تحریک انصاف نے جیتی ہیں جو سیٹیں, وہ بتائیں. اچھا آپ پنجاب الیکشن کمیشن یہی تھا نا, یہی الیکشن کمیشن تھا نا. بات سنیں نا اپنی, مطلب ہمارے لیے اور جو مطلب کوئی ایسی واشنگ مشین ہے پاکستان طریقے انصاف, اس کے اندر بندہ جائے تو بالکل صاف ہو جائے, باہر دیکھتا ہے تو صحیح بن جاتا ہے. امپورٹڈ حکومت کا کوئی دلیل تو دیں, کچھ ثابت تو کریں. چلیں آپ دوسری طرف چلیں گے. رائے صاحب کیا کہیں گے آپ؟ یہ کہہ رہے ہیں عوام آپ کے ساتھ نہیں ہے, جبکہ لاہور میں ان کو اپنے گھر سے بری طرح شکست ہوئی پنجاب میں. دیکھیں رائے صاحب کہنے کا کیا ہے, وہ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں دلیل کے ساتھ, دلیل کے ساتھ. جنگل کے بادشاہ ہیں. مجھے دلیل سے آپ بتائیں امپورٹڈ حکومت کا, آج میں انہیں کہتا ہوں جی مجھے امپورٹڈ حکومت کا مجھے ایک بتائیں کہ کون ہے امپورٹڈ حکومت. میں آپ کو نون سے استعفیٰ دے دوں گا. سمپل سی بات ہے, یہ کہتے ہیں نا یہ مفروضات میں معاملات نہیں چاہے. صاحب میں عمران خان کے ساتھ عوام نہیں ہے. کرانٹ جو الیکشن آپ کا کراچی میں ہوا ہے, 13 جماعتیں ہیں آپ کے استطاعت کے اندر, جس میں مولوی صاحب بھی ہیں, جس میں شیر صاحب بھی ہیں, جس میں پیر صاحب بھی ہیں, جس میں وہ لالٹین صاحب بھی ہیں, سارے ہیں. 13 جماعتوں کو وہ 13,000 ووٹ مل رہے ہیں. وہ اکیلا بندہ جس نے جا کے کراچی کے اندر الیکشن مہم نہیں چلائی, ایک ان نون قسم کا بندہ اس نے وہاں پہ کھڑا کیا ہے, جس کا کوئی سیاسی بیک گراؤنڈ اس طرح نہیں ہے. وہ بندہ لیتا ہے 30,000, آپ لیتے ہیں جو ہے نا وہ 13,000. یہ اگر آپ نے الگ الگ ہو کے الیکشن لڑنا ہے تو آپ کے کھیسے میں تو 1,000 نہیں آنی, ٹھیک ہے. آپ کس دنیا میں گھوم رہے ہیں, آپ کو دیکھیں عوام کا جو موڈ ہے آپ کو اس کو سمجھنا پڑے گا, ورنہ آپ کا ٹکٹ لے کے جب لوگ عوام میں جائیں گے نا تو وہ اس طرح پکڑا جائے گا جس طرح چوری کا نوٹ چلاتے ہوئے نہیں پکڑا جاتا. وہ رویہ ہونا لوگوں کا آپ کے ساتھ. آپ جتنی دیر کریں گے, آپ جتنا دبانے کی کوشش کریں گے, دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, امن جو ہے نا وہ آتا ہے ان آوازوں پہ کان دھرنے سے, امن دبانے سے نہیں آتا. اگر دبانے سے امن آتا نا تو 7 لاکھ کشمیر میں فوج رکھی ہوئی ہے انڈیا نے, وہ کشمیر کے اندر امن آج تک لے آتا. فلسطین کے اندر جو ہے نا وہ اسرائیل امن لے آتا, آج تک امن نہیں ہوا اور قیامت تک امن نہیں ہوگا. حق اور باطل کی جنگ جو ہے نا ہمیشہ جاری رہے گی. آپ کو بات کو سمجھنا پڑے گا, آپ کو حالات کی سنگینی کو دیکھنا پڑے گا. آپ اپنے اقتدار کو طول دینے کے لیے ملک کا بیڑا گرک کر رہے ہیں. آپ نے اکانومی کو تباہ کر دیا, چلتا اچھا خاصا ایک ملک سٹیبل ہو گیا تھا. جس دن آپ چھوڑ کے گئے تھے اس وقت تو وہ جو ہے نا وہ کٹورا لے کے خان صاحب کو بھی گھومنا پڑا. جب اس نے سٹیبل کر لیا, اپنے پاؤں پہ کھڑا کر لیا, قرضے بھی واپس کر رہا تھا, قوم کو ریلیف بھی دے رہا تھا, اچھی خاصی چلتی گورنمنٹ تھی, آپ برداشت کرتے, 1.5 سال اس کو گزارنے دیتے. ایسا نہیں گزارنے دینا. وہ کہہ رہا ہے کہ جی فیئر اینڈ فری کی طرف چلے جائیں. آپ تو چیخ رہے تھے جی الیکشن کرائیں, روز آپ کہتے تھے الیکشن کرائیں الیکشن کرائیں, چلے صورتحال بن گئی ایسی, آپ الیکشن کی طرف چلے جائیں. آج چلے جائیں نا جناب, ملک کو بچائیں, اپنی سیاست نہ بچائیں, اپنا مال نہ بچائیں, اپنے بچے نہ بچائیں, اقتدار نہ بچائیں, ملک کی سوچیں. ملک قائم ہے. بالکل ٹھیک ہو گیا. دوبارہ آتا ہوں رحیم بھائی آپ کی طرف. یہ جو گورنمنٹ نے آپ پہ ٹیکس لائے, کیا وجہ آپ لوگ بڑے خاموش ہیں جبکہ آپ پورے پاکستان میں آپ کا ایک بہت بڑا نیٹ ورک ہے, کوئی ہمیں احتجاج نظر نہیں آ رہا, گورنمنٹ لیول پہ کوئی آپ پروٹیسٹ نہیں کر رہے, کیوں؟ اصل میں آلریڈی دیکھیں ایک طرف سیلاب پاکستان کے تقریباً 4 صوبوں میں کافی نقصان کر چکا ہے, اور اسپیشلی بلوچستان تو بہت زیادہ افیکٹ ہوا ہے. جی جی ادھر حالات خراب ہیں. ایک طرف یہاں پہ بجلی کے بم ڈیلی گر رہے ہیں, پیٹرول کے بم ہمارے اوپر ڈیلی گر رہے ہیں.
यहाँ वैसे ही लोग बहुत मेंटली डिस्टर्ब हैं, पूरी सोसाइटी में एक बेचैनी की कैफियत है, स्पेशली 3-4 महीनों से जब से ये गवर्नमेंट जैसे पीटीआई वाले इम्पोर्टेड कहते हैं, मैं तो खैर ऐसा नहीं कहना चाह रहा, नई गवर्नमेंट आई है, जो नई गवर्नमेंट है, तो उस वजह से अभी हम भी थोड़ा सा इसलिए बैक स्टेप पे हैं कि मुल्क की हालात ऑलरेडी बहुत ज्यादा खराब, तो हम मजीद इसको खराब करना नहीं चाह रहे। तो हो सकता है हमारे इस टैक्स से अगर इस गवर्नमेंट को कोई रिलीफ मिलता है तो हम ये कुर्बानी दे रहे हैं। हमने हमेशा रियल स्टेट सेक्टर ने हमेशा कुर्बानी दी है और बाद में भी हम देंगे अगर उसमें हमारे मुल्क का बेनिफिट हो। ठीक हो, तो इस वजह से अभी हम लोग थोड़ा सा बैक स्टेप पे हैं। इंशाल्लाह अभी आपस में हमारी बातचीत चल रही है, आगे का अमल हम तैयार करेंगे कि हमें आगे क्या करना चाहिए। बिल्कुल ठीक हो गया। असमत साहब, मेरे पास टाइम बड़ा कम है, लास्ट में क्या कहेंगे? ये जो अभी आपने टैक्स इतने लगा दिए हैं बिलों पे, कल भी एहतजाज हुआ, आज भी आपका जीटी रोड 5 घंटे ब्लॉक रहा, क्या कर रहे हैं आप? क्यों लोगों पे इतना जुल्म डाल रहे हैं? क्या आप यहीं से सारा पूरा करके दे रहे हैं? पहले भी आपको बताया है कि जो इस जैसे आपने खुद ही जवाब दे दिया है, तो यहाँ से हमने सारा पूरा नहीं करना, ना इन लोगों के ऊपर टैक्स हमने थोपना है। हम इस मुल्क को स्टेबल करने की कोशिश कर रहे हैं और ये वापस हो जाएंगे इंशाल्लाह। अच्छा, बहुत जल्द इंशाल्लाह वापस हो जाएंगे। देखिए जो हमें हुकूमत दी गई है, आपको पहले बताया विरोधी लोगों के ऊपर दी गई है। अभी मेरे भाई ने फिर ये कहा कि इनको अपना कराने की और डिस्क्वालीफाई, ये तो आखिरी बात आपसे करता हूँ कि एक धेले की करप्शन मियां मोहम्मद नवाज शरीफ पे साबित नहीं हुई। मैंने आज अभी फिर कहता हूँ, आप बार बार कहते हैं हुकूमत मुझे दलील के साथ सबूत दे। ठीक हो गया। मलिक साहब क्या क्या कहेंगे? राय साहब आखिर में, चले मुख्तसर। ये मेरे भाई ने बात की ना कि दिल्ली की करप्शन ने की, तो मैं कहता हूँ ये 100% दुरुस्त कहते हैं। दिल्ली की तो की नहीं, अरबों रुपए की करप्शन। इसका मतलब है आप आज दिल्ली को खराब कर रहे हैं ना, साबित आप करें ना। तो अगर मैं अगर इस टाइम साहब करप्शन कर रहे हैं, पहले साबित कर। अदलिया की बात करते हैं तो इसी अदलिया ने मियां नवाज शरीफ साहब को सजा सुनाई है, उस फैसले को तस्लीम करें ना। कहीं अदलिया ठीक करती है, अदलिया ने फैसले दुरुस्त किए हैं। इमरान खान के बारे में फैसला हमने फैसला कब तस्लीम नहीं किया? आपने पनामा से शुरू किया, हमें कामा में निकाला। मैं खुद पेशियों में जाया करता। आज थोड़ी सी बात दुरुस्त बात की थी कि चूम चार से निकल गई है। जो बंदा कल कहते हैं मंदी पीढ़ी ठोकूंगा, आज उसकी बारे हाय हाय निकल रही है। जो बात है वो भी बताऊंगा आपको, वो मकाफात अमल है और इनसे लीडरों को सीखना चाहिए कि हम लोगों को अपना क्या कल हाल हो। बिल्कुल ठीक है, आप कुछ कहेंगे सही साहब? सिर्फ 1 मिनट। बस अभी हमें चाहिए कि पीटीआई और नून लीग की गवर्नमेंट को कि ये और बाकी सारी पार्टीज आपस में बैठें और इस मुल्क का सोचें, अपने मफाद का ना सोचें। इधर पीटीआई वाले जस्ट अपना मफाद सोच रहे हैं, नून लीग वाले अपना नहीं सोच रहे। हम विरोधी सोचों के ऊपर रहे हैं। मैं आपसे कहता हूं माइंड बिछी हुई है। एक मिनट भाई, यहाँ पे माइंड बिछी हुई है, विरोधी माइंड। मैं कहता हूं चले, आप चल के दिखाएं। अगर हम चले तो कौम इस कौम के लिए चले, इस नस्ल के लिए चले, इस मुल्क के चले, पाकिस्तान तरीके से चल रहा था, मुल्क बहुत स्टेबल चल रहा था। ये जाज साहब आप भी हमारे दौर में पेट्रोल कितना था? ये जब आ रहे थे वो पुरानी बात है। 125 से आप एकदम 200-250 रुपए पे पेट्रोल लें, इस वक्त आप इंटरनेशनल मार्केट में काफी नीचे आ चुका है। उस वक्त 110 रुपए डॉलर बैरल था, इस वक्त कोई 90 रुपीज के करीब है। आप पेट्रोल बढ़ा रहे हैं। उस दिन हम सोच रहे थे कि 30-40 रुपए वहां पे तो कैमरा पे बंदी लगा हुई मामला है। आप आए तो आप बैठ गए हमें इसकी पेट्रोल बढ़ाना पड़ा जी, ऐसे आप बनाए तो वाह। अगर हम स्टेबल बनाए तो ये बिल्कुल ठीक होगा। इतना नहीं बढ़ाया जो आपने 3 महीने में। बहुत आप तीनों का बहुत शुक्रिया कि आप लोग यहाँ तशरीफ लाए। नाज़रीन, आपने मेरे तीनों मेहमानों की बातें सुनी, फैसला आप पे छोड़ देते हैं। अगले प्रोग्राम तक के लिए दीजिएगा हमें इजाजत। अल्लाह हाफ़िज़।